پھر میرے محترم ہمارے کام کرنے والے ساتھیوں کے لیے دوسری سب سے بڑی ضرورت اس وقت کام کے اندر واقعی جس کے اوپر کام کھلے گا اضافوں کے اندر اللہ نے چاہا عالم کے اندر اللہ نے چاہا کام کھلے گا وہ سخوا اور تہارت سے کھلے گا یہ بڑی بنیادی چیزیں ہیں باقی باقی آدمی کو لے کر چلتی ہے اللہ کا خوف آدمی کو لے کر چلتا ہے خشیت آدمی کو لے کر چلتی ہے ہمارے حضرت فرماتے ہیں صبر بغیر تقوی کے ایسا ہے جیسا پولیس کی مار پر چور کا صبر کرنا چور کا کیا کرنا صبر رہا ہے تھانے کے اندر پھٹ رہا ہے جیل کے اندر چور صبر تو کر رہا ہے لیکن انداز سے ڈر نہیں رہا گناہ پر ندامت نہیں ہے گناہ چھوڑنے کا ارادہ نہیں ہے گناہ سے پیچھے ہٹنے کا ارادہ نہیں ہے پٹتے پہ یہ چور سے ڈاکو بن جاتا ہے لیکن چور سے چوری سے کو بن جاتا ہے بھی لو وہ تو سے ہے نا جب امراض ہوتی نہیں ہے تو اس آنے والے حالات سے کیا ڈر <تصفح> فرمایا کہ مسلمان ایسا ہے جیسا شراہ گاہ میں گھوڑے کو چھوڑ دیا جاتا ہے بیر وہ چلتا رہتا ہے چلتا رہتا ہے چڑھتا رہتا ہے چلتا رہتا ہے چلتا رہتا ہے یہاں تک کہ جہاں رسی پوری ہوتی ہے وہاں ایک جھٹکا لگتا ہے یہ گھوڑے کے جس جگہ جھٹکا لگتا ہے یہ فوراً پلٹ کر اپنے کھوٹے کا اور جائے دیں تجارت کے اندر زراعت کے اندر دنیا کے مختلف شعبوں کے اندر مسلمان چل رہا ہے چل رہا ہے حکم ٹوٹ رہے ہیں توڑ رہا ہے اب اللہ تبارک و تعالی اس کے اوپر حالات لے کر آتے ہیں کہیں دکان کے اندر نقصان ہو گیا کہیں تجارت کے اندر نقصان ہو گیا کہیں زراعت کے اندر نقصان ہو, ہو گیا اب اس آنے والے حال پر اگر تقویٰ ہے تو یہ فوراً پلٹ کر اللہ کی طرف آئے گا اگر اللہ کا ڈر نہیں ہے تو فرون کی طرح اسباب کی طرف سے لے جائے اللہ نے پانچ عذاب بھیجے بفادے بھیجے لٹی بھیجی مینڈر بھیجے خون بھیجا رکیت بھیجا ہر مرتبہ ہل تلاش کرتا رہا آخر میں اللہ نے لشکر کے ساتھ فالی میں ذرف کر رہا. تو مسلمان کا مزاج وہ سبب کی طرف جانے کا نہیں ہے مسلمان کا مزاج کس طرف ہے در کی وجہ سے عمل کی طرف آنے سقوہ کے سنہائیوں میں اللہ تعالیٰ سے دلے تنہائیوں میں اللہ اللہ اس یہ جو ہم آپ سے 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 کہنا کہنا چاہ رہے ہیں ہیں خاص طور سے مغنی دیش کے کے ملک کے اندر اللہ کی ایک بڑی نعمت سادگی ہے سادگی اس سادگی کو نعمت سمجھے اس سادگی کے اوپر قائم رہی کے اوپر کیا رہی ہے رہیے حضرات صحابہ رضی اللہ مجمعین اس سادہ زندگی کو پسند کیا کرتے تھے نعمت کی زندگی اور دنیا کی ترقی یافتہ زندگی کے مخابل بات بڑی اچھی بات جی سے نوٹ کریے گا اور اس کے اوپر غور کریے گا ہماری بات حضرات صحابہ رضی اللہ اجمعین دنیا ہونے پر تو زدہ ملتے ہیں دنیا کے نہ ہونے پر غم زدہ نہیں ہوتے تھے آج کا مسلمان دنیا کے نہ ہونے پر غم زدہ ہے دنیا کے ہونے پر کوئی غم زدہ نہیں ملے گا ہونے پر میرا کارخانہ ہے اس کارخانے کا کیا جواب دوں گا میرے ہوٹل بندی ہے ان ہوٹلوں کا میں لا کے یہاں کیا جواب دوں گا میری یہ دکانیں ہیں ان دکانوں کا کیا جواب دوں گا کسی سے پوچھو اپنی پریشانیوں پر تو روتا ہوا ملے گا لیکن دنیا کے آنے پر روتا ہوا نہیں ملے گا جبکہ اس کا اُلرسا اللہ سے خاف رسی اللہ تعالیٰ رو رہے عمر عمد بن قطاب رسی اللہ تعالیٰ ایسا رو رہے ہیں ایسا رو رہے ہیں پر احسان ہوگی عبد الرحمن بن عوق عبد الرحمن بن عوق قبلا ہے دروازے کے پاس پہنچے اندر سے وہ نہیں کی آواز آ رہے ہیں اندر سے اس کی آواز آ رہی ہے وہ پھوٹ ٹھوٹ کرو رہے ہیں کے رحمان دے ہو گھر میں داخل ہو گھر میں داخل ہو کر دونوں ہاتھ عمر ابن خطاب کے کندھے کے اوپر رکھیے فرمایا امیر المومنین صبر کیجئے صبر کیجئے اللہ ہرگز آپ کو ضائع نہیں کریں گے جو بھی پریشانی آئی ہے اللہ اس کا بدل دیں گے سمجھو کہ بڑا حادثہ پیش آئیے صبر کی فرمایا اے عبد الرحمان میں کہاں سے صبر کر میں کہاں سے صبر کر لوں تم دیکھتے میرے مسلمانوں کے پاس کتنا مال آ گیا ہے مسلمانوں کے پاس ابھی یہ بھی کوئی رونے کی بات ہے اس مال کو بیت المال میں جمع کروائیے اللہ کا شکر ادا کیجئے اللہ نے یہ مال دیا ہے اس مال کو بیت المال میں جمع کروائیے فرمایا اے عبد بن بینو اے بن بینو جس مسلمان جس قوم کے بیت المال میں یہ مال کیا ہے وہ قوم کبھی کامیاب نہیں وہ قوم, قوم کبھی نہیں ہوئی. پاس میرے محترم دوستو دنیا کے ہونے پر ڈرنا یہ میزاج حضرات صحابہ رضی اللہ عنہ کے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے بارے میں لکھا ہے کہ اپنی زندگی کو ایسی زندگی بنایا تھا یہ سعید علیہ السلام کی زندگی تھی ان کے زمانے میں بہت خطوحات ہیں ان کے زمانے میں مال کی بہت عام ہے ان کے زمانے میں مال کی کیا ہے؟ بہت عام یہ اپنی زندگی کو تبدیل نہیں ہونے

بڑھانے کی بات آج تو آپ نے پھر جا کے وزیفہ بڑھواتا ہے لڑتا ہے کے بڑھانے کے بعد ناراض ہوتا ہے تلقا کے نہ بڑھ جانے کو جا کر بات کرنی سب نے وہ شورہ کیا ایسا کرتے ہیں ان سے کسی سے بات کرتے ہیں وہ بات کریں آپ بات کیجیے امیر علب کے پاس لوگ آتے ہیں ملنے کے واسطے مفود آتے ہیں ہمیں چاہتے ہیں ان کا وظیفہ بڑھ جائے اچھا کھائے امیر منی اچھا پیے امیر مِنی اچھا بستر ہو امیر منی کا آرام سے زندگی ہو امیر میرن کی لیکن ایک ہمارا نام اس وقت تک

گا نہیں آپتا اب تم میرے ان کے درمیان واسطہ بنی ہو اب میں تمہیں اللہ کا واسطہ دے کر پوچھتا ہوں میں تمہیں اللہ کا واسطہ دے کر پوچھتا ہوں مجھے بتاؤ رہ کر سب سے جی بات بہت بہت سہلی بات پیدا کر فرمانے رکھے وہ گیروی رنگ کی دو چادریں جنہیں پہنا کرتے تھے حضور مرتبہ مرتبہ خطبہ دیتے ہوئے وہ آنے پر دو چادریں جنہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہنا کرتے تھے کیا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ کا پسندیدہ کھانا فرمایا ایک دن میں نے جو کے روٹی کی روٹی بنائی تھی جو کہ آٹے کی اور میرے گھر کے اندر تیل کا ڈبا تھا گھی کا ڈبا تھا ہلکا تھا گھی اس کے اوپر چڑھ گیا تھا یہ اللہ کے رسول کو سب سے زیادہ پسندیدہ کھانا کیا سامنا اگر سنتے پروانے لگی ایک بہت ہی چادر تھی جسے ہم ڈبل کر کے بچا لیا کرتے تھے جب سردی ہوا کرتی تھی اور اسے سنگل کر کے بکھا لیا کرتے تھے جب جب گرمی ہوا کرتی تھی ڈبل کر کے جب سردی ہوا کرتی تھی اس آدھی چادر کو اوڑھ لیا کرتے تھے اس آدھی کو بچا لیا یہ, یہ ہمارے پرانوں کے رہی کی بات ہے یہ پرانوں کو اختیار کرنے کی چیزیں ہیں یہ وہ زندگی ہے جو زندگی ہمارے لیے اجنبی بنتے رہی نہیں ہے زندگی منتی. اجنبی بن جانے کی وجہ سے وہ ایک نعض بلّہ سمن زبل باللہ ایک زمانے کے ساتھ خاص ہو کر رہے جبکہ قیامت تک کے لیے مانے عمر رضی اللہ <سؤال> عنہ نے ہمارے آپ کے لئے فرمایا قیامت تک کے آنے والے لوگوں کے لئے فرمایا فرمایا تین آدمیوں کی جماعت تھی ان میں سے ایک آدمی اس راستے پر چلا اپنی منزل کو پہنچ گیا وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دوسرا آدمی اس راستے پر چلے اور اپنی منزل کو پہنچ گئے وہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے تیسرا آدمی اگر اپنے اس راستے پر چلے گا تو ان والی منزل کو پہنچے گا راستہ بدل دے گا کہ ہی وہ پہنچے گا یہ اللہ علیہ وسلم اس میرے محترم دوستو یہ ہم بہت اہتمام سے کہتے ہیں کہ اپنے آپ کو ان آدی بنانا باقاعدی کا کتنے عمدہ بات حضرت شیخ نے لکھی اس کی حضرت شیخ کا درخت بخاری ہے درخت مشکل شیخ الحدیث مولانا زکریہ رحمت اللہ علیہ یوں فرماتے ہیں کہ اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کی کسی چیز پر عمل نہیں ہو پا رہا ہے تو اس کی کیفیت یہ ہونی چاہیے جیسا کسی بیمار جیسا کسی شوگر کے بیمار کو میٹھے سے روک دیا جاتا ہے شوگر کا بیمار اس سے روک دیا جاتا ہے بہت ساری مثالیں سمجھائیے گا اسی طرح بنگالی کی بات یہ بڑی پیاری فرماتے ہیں ایک آدمی شوگر بڑھ گئی اس کی کیا ہو گئی گئی اب ڈاکٹروں نے کہا آپ کو میٹھا ہر چیز نہیں کھانا آپ کو کیا نہیں کھانا ہے میٹھا نہیں کھانا اب نے اس کے آ گیا بنگالی رسم اللہ آپ کو ہوتا ہے نا اللہ میٹھا وہ سامنے آ گئی بڑھائے گا اس کی طرف کھا نہیں پائے گا جی چاہے گا کھانے کا کھا نہیں پائے گا کیوں نہیں کھا پا رہے جی مجھے شوگر ہے میں نہیں کھا پا رہا جس طرح یہ اس میٹھے کو کھانا چاہتا ہے لیکن اس کو کھانے کی طاقت نہیں ہے اس طرح حضور اگر کسی سنت پر عمل نہیں ہو رہا ہے اس کے چھٹنے کا غم ہونا چاہیے کا کیا ہونا چاہیے کاش میرے اندر طاقت ہوتی میں بھی زمین سے چادر بٹا کے لیٹتا کاش میرے اندر طاقت ہوتی میں بھی منہ کا پیٹ پر پتھر باندھتا کاش میرے اندر طاقت ہوتی میں بھی رسول کی طرح روزے رکھتا کاش میرے اندر طاقت ہوتی میں بھی راتوں کا حصہ قیام کرتا کاش میرے اندر طاقت ہوتی میں اس زندگی کو اپنا تا جس جی زندگی کو اللہ کے رسول گے اپنا زندگی کو دیکھا چٹائی کے نشان کمر کے اوپر ہے اور گھر کے اندر ایک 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 مٹھی کے برابر جو پڑے ہوئے ہیں جو سوکی ہوئی کھاد رکھی ہوئی ہے سارے گھر کا بندر دیکھ کر آپ کیا بات یا رسول اللہ اور کسرا ان کے یہاں نہرے بہتی ہے ان کے یہاں پلوں کی باغات ہیں مزے کے اندر ہے اور اللہ کے نبی ان کے اندر ہیں اس پریشانی کے اندر ہے اے عمر اگر میں اما سے چاہ لیتا تو سونے چاندی کے پہاڑ میرے ساتھ چلتے سو جاتا یہ ان کی ہے یہ ہماری بھائی یہ ان کی

তখন ওই ব্যক্তি তারা কি করতে পারবে আমাদের হাজরজিৎ আমার দ্বারা কাদম এ কথা বলেন যে চোর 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 যখন পিটানো হয় তো সে অনেক সবর করে অনেক সবর করে কিন্তু চুরি সে ছেড়ে দিবে হ্যাঁ চুরি করবে না ওই নিয়ত তার মধ্যে আসে না সে শুধু সবর করতে থাকে ਉਸ ਸਿੱਟਾ ਖਾਇ ਉਹ ਨਾਏ ਉਹ ਸਾਬ ਉਹਦੀ ਅਰੋ আছে শুধু খবর আছে এর মধ্যে তাকওয়া নাই আল্লাহর ভয় নেই শুধু খবর দিয়ে ওই জিনিস আসলে হবে না যে খবরের সাথে তাকওয়া হবে খবরের সাথে যখন তাকওয়া হবে তখন সে তখন সে ওই খবর দ্বারা সে फायदा লাভ করতে পারবে যেটা যেটা বলা হয়েছে যে খবর ও তাকওয়া ঘটনায় যেটা আছে সবর এবং তাকুয়া তো বলেন যে সবর এবং তাকুয়া দুইটা লাগবে না হলে কি হবে ওই যে ফেরাউনের মতো বলে ফেরাউনের উপর একটা হালত আসছে কখনো পানি খুন হয়ে গেছে রক্ত হয়ে গেছে তো সে সালামের কাছে আবার গেছে এটাকে পরিবর্তন করে দেন আমি তো এবার আল্লাহকে মানবো আমি তো এবার ঠিক হয়ে যাবো যখন পরিবর্তন করে দিয়েছে সে আগের মতো হয়ে গেছে আবার সব জায়গায় আরো মসিবত তুফান আসতেছে এবারও কি এটা দূর আমি এবার আল্লাহকে মানবো আবার ব্যাগ আসতেছে তাহলে এবার ঠিক করে যে আল্লাহকে মানবো কিন্তু সে মানতেছে না হ্যাঁ তো বলে যে যদি সবরের সাথে তাকুয়া না থাকে তাহলে তো ওই ফেরাউনের মতো ওরকম অবস্থা হবে ফেরাউনের মতো অবস্থা হবে সেই জন্য কাজল লাগবে সবর লাগবে ধৈর্য লাগবে আর তাকুয়া লাগবে দুইটা দুইটাকে দুইটা মিলবে হ্যাঁ তখন গিয়ে আল্লাহ হরবুল আলমের তাকে তরাকি দিবে বলে একাকি একাকি যখন থাকি তখন আল্লাহকে ভয় করা একাকিতে কি করা নিজে নিজে তনহাই যেটা তনহাইয়ের মধ্যে আল্লাহ তালাকে ভয় করা আর বলে এটা হলো তাকুয়া একাকিত যখন তনহাই হ্যাঁ তো সময় আল্লাহ তালাকে ভয় করে চলা তো বলেন যে তখন যে এরকম ভাবে তারাকি হবে এরপরে বলতেছেন যে কাগজর মধ্যে আরেকটা জিনিস হলো যে যে জিনিসটা আল্লাহ তাআলা আপনাদেরকে দিচ্ছেন আমাদের এই বাংলাদেশে কি আছে খুব সাদিਗੀ আছে আর সহজ সরল জীবন যাপনের একটা মেজাজ আছে বলে সাদিগিতা অনেক উত্তম জিনিস সাদিগিতা সহজ সরল জীবন এটা অনেক ভালো জিনিস বলে আল্লাহ তালা এই সাদিগিতা বাকি রাখে আর নবি সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের जिंदगीতে ছিল তাবাই জানবের জীবনের মধ্যে অদ্ভুত আর সহজ সরল জীবন বিজয় হইতেছে মান আসতেছে মান আসতেছে আজকাল মাল আসলে মানুষ খুশি আর মাল হারাইলে মানুষ ধারা পরিশান হয়ে যায় যে মাল

চলাফেরার মধ্যে একটু প্রশস্ততার সাথে একটু চলে বিভিন্ন দেশ থেকে লোকজন আসতেছে অনেক বিজয় হয়েছে একটু বলেন কিন্তু যতক্ষণ পর্যন্ত তিনি আমাদের এই প্রস্তাবে না করে আমাদের কথা বলতে পারলেন না হ্যাঁ হযরত আকসা رضی আল্লাহু তাআলা আগে সবাই মিলে প্রেয়ার করলেন তিনি গেলেন আমেদর মুমিনিনের কাছে বিস্তারিত কথা বললেন একটু ওনার তাল তলোর জানে তো উন্নত হয় আর আর উন্নত খাবার হয় উন্নত জিনিস হয় এগুলো একটু এই কিভাবে করতে পারে ওলাই এগুলো চাইলেন হযরত ওমর رضی আল্লাহু তাআলাও বলতেছে যে আরে তোমার কাছে কে বলছে তার নাম বলো বলে না না নাম বলা যাবে না যতক্ষণ পর্যন্ত আত্মে কবুল না করবেন আমি নাম বলবো না তখন তিনি কেঁদে ফেললেন আর বলতেছেন আরে তুমি বলো আল্লাহ রসুল সাল্লাহ আলহি সাল্লামের পোশাক কি ছিল তোমার তোমার ঘরে যে আল্লাহ রসুল আসতেন আল্লাহ রসুলের খানা কি ছিল আল্লাহ রসুলের বিছানা কি ছিল তুমি বলো এগুলা বলছে আল্লাহ রসুলের পোশাক তো দুটা চাদুর হ্যাঁ দুইটা চাদর ছিল আল্লাহর রসুল সাল্লাল্লাহ আলিহ সাল্লাম ওই চাদর পড়তেন কোনো হাত আসলে কোন প্রতিনিধি আসলে ওই চাদর গুলো পড়তেন তাদের সাথে কথা বলতেন আল্লাহর রসুল সাল্লাল্লাহ সাল্লামের খানা কি ছিল বলে আমি রুটি বানায় দিতাম তার উপরে ঘি ডিগবাটাকে একটু আমি উপর করে দিতাম একটু ঘি আসতো এটাই ছিল আল্লাহর রসুলের কাছে খানা আর আল্লাহ রসুলের আল্লাহর রসুলের বিছানা কি ছিল বলে বিছানা তো ছিল এরকমের কম্বল দিতাম কখনো পাতলা করে বিছায়া দিতাম আবার কখনো এটাকে একটু সে দমন করে বিছায়া দিতাম মানে এই ছিল আল্লাহ রসুলের জিন্দিগি তা আল্লাহ রসুলের এই জিন্দিগি এরকম অবস্থা আল্লাহ রসুলের জিন্দিগি তখন তিনি খুব টানলেন যে আল্লাহ রসুলের এই ছিল তাহলে তাহলে আমরা কিভাবে আমরা কিভাবে আল্লাহ রসুলের কাছে পুষতে পারবো আমরা যদি এই জিন্দিগিকে ছেড়ে দিই